بسم اللہ الرحمن الرحیم. جس طرح یہ سارے لوگوں کو پتہ ہے چاسادہ چپل میکر لا پشاوری چپل، یہ ہمارا پشتوں سے یہ کام شروع ہے جی. ادھر تقریباً منسرا بابا دورے میں نیو سٹائل چاسادہ چپل میکر تقریباً میرا ادھر 15 سال ہو گئے. ادھر یہ صرف یہ چپل بھی بناتے اور بوٹ بھی بناتے ہیں. ادھر تقریباً لوکل لوگ بھی آ سکتے ہیں خریداری کے لیے، شہروں سے بھی لوگ آ جاتے ہیں اور باہر سے بھی مثلاً لوگوں کا ڈیمانڈ آتی ہے. ہماری چپل میں تقریباً مضبوطی بھی ہے، فائداری بھی ہے، آرام دہ بھی ہے. یہ سر تقریباً ادھر ہم دن میں 2-3 جوڑے چپل بناتے ہیں. اس کی سلائی، اس کی افر کی سلائی ٹوٹل ہم ہاتھوں سے کرتے ہیں. ادھر تقریباً جو ہم ہر قسم کی چپل بناتے ہیں، نارمل بھی بناتے ہیں اور مہنگے لوگ مثلاً جو اچھی کوالٹی لیتے ہیں اس کے لیے بناتے ہیں. ابھی سر ہم یہ ہنر کار کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ تقریباً یہ 20-25 سال میں پہلی دفعہ یہ آ گئے اور ہمارا مثلاً یہ کام مثلاً آگے جا کرتے ہیں. یہ تقریباً پوری دنیا میں یہ ہمارے تقریباً مشہور کیا ہوگا. ادھر سے ہم کو آرڈر ملیں گے اور سرمایہ بھی پاکستان کو آئے گا.